बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइंस। वज़ीर आज़म इमरान खान और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता हुआ। अमरीकी सदर ने कोरोना वायरस से जंग के लिए पाकिस्तान को किन आलात की फराहमी की पेशकश कर दी, तफसीलात में जानिए। चीन ने कोरोना वायरस की वैक्सीन तैयार कर ली, सबसे पहले पाकिस्तान को देने का ऐलान। कोरोना वायरस का फैलाव अमेरिका ने चीन से अब तक का सबसे बड़ा मुतालबा कर दिया। ईरान ने अवलीन मिलिट्री सैटेलाइट लॉन्च कर दिया, ईरान की जबरदस्त कामयाबी। वोटिंग के लिए ओवरसीज पाकिस्तानियों की रजिस्ट्रेशन शुरू करने का फैसला। बरतानिया में कोरोना टेस्टिंग के लिए फौज की मदद हासिल कर ली गई। जापान कोरोना वायरस के खिलाफ जंग में पाकिस्तान की मदद को आ गया। जापान कोरोना वायरस से निपटने के लिए पाकिस्तान को $3.41 मिलियन फराहम करेगा। अमेरिका का इश्तियाल अंगेज इकदाम। जंगी बहरी जहाज मुतनाज़ा चीनी समुद्री हदूद में दाखिल हो गए, बड़ी कशीदगी का खतरा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अमेरिकी बहरी जहाजों को खौफजदा करने की सूरत में ईरानी बोट्स को तबाह करने की धमकी दे दी। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज़ को सब्सक्राइब कर लें और हमारी वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें। और तमाम दोस्तों से गुजारिश है, कमेंट बॉक्स में कमेंट लाजमी कीजिएगा ताकि हम अपनी अगली वीडियो में आपका नाम शामिल कर सकें। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। वज़ीर आज़म इमरान खान और अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता हुआ। इस दौरान कोरोना वायरस के बायस आलमी सतह पर पैदा होने वाली सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल किया गया। दौरान गुफ्तगू अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने वज़ीर आज़म इमरान खान को कोरोना टेस्ट के लिए जदीद तरीन रैपिड टेस्ट मशीन भिजवाने की पेशकश भी की। कहा, पाकिस्तान को वेंटिलेटर भी फराहम किए जाएंगे। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आज़म हाउस से जारी अलामिये में कहा गया है कि दोनों सरबराहान के दरमियान कोरोना वायरस वबा के चैलेंज पर तबादला ख्याल किया गया। कोरोना वायरस से आलमी मैशत पर पड़ने वाले असरात और इसका मुकाबला करने की हिकमत अमली पर भी बातचीत की गई। दोनों सरबराहान में इलाकाई मसाइल पर बातचीत समेत पाक अमेरिका ताल्लुकात को मजीद मजबूत बनाने पर भी तबादला ख्याल हुआ। वज़ीर आज़म ने अमेरिका में होने वाले जानी नुकसानात पर इजहार अफसोस करते हुए वबा को रोकने के लिए उठाए जाने वाले इकदामात से भी आगाह किया। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने गुफ्तगू में वज़ीर आज़म के कोरोना टेस्ट का भी जिक्र किया और इन्हें टेस्ट के लिए जदीद तरीन रैपिड टेस्ट मशीन भिजवाने की पेशकश की। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। चीन ने कोरोना वायरस की वैक्सीन तैयार कर ली, बहुत जल्द पाकिस्तान को देने का ऐलान कर दिया। तफसीलात के मुताबिक चीन के शहर वुहान से शुरू होने वाली मोहलिक कोरोना वायरस ने अब पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले रखा है और साइंसदान इस वायरस की वैक्सीन तैयार करने की सरतोड़ कोशिशें कर रहे हैं। इस सिलसिले में चीन, बरतानिया और इसराइल जैसे सबसे ज्यादा वक्त और सरमाया खर्च कर रहे हैं ताकि जल्द अज जल्द कोरोना वायरस की वैक्सीन तैयार की जा सके और इंसानों को इस आलमी वबा से महफूज रखा जाए। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक सीनियर एंकर पर्सन सादिया अफजल ने अवाम को सबसे बड़ी खुशखबरी सुना दी। उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान के लिए खुशखबरी है कि चीन ने इसकी वैक्सीन तैयार कर ली है। हुकूमत पाकिस्तान चीन से इस वैक्सीन को लेकर लॉन्च कर सकती है। पाकिस्तान ये वैक्सीन लॉन्च करने वाला पहला मुल्क बन जाएगा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। कोरोना वायरस के फैलाव के तनाजुर में अमेरिका और चीन के दरमियान लफ्जी गोलाबारी का सिलसिला जारी है। गुज़िश्ता रोज अमेरिकी रियासत मैसूरी ने चीन के खिलाफ मुकदमा दायर किया और अब अमेरिकी वजीर खारजा ने चीन से मुतालबा किया है कि वो अपनी तमाम हसास लेबॉर्ट्रीज का मुआयना करवाएं। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिकी वजीर खारजा ने अपने एक बयान में कहा है कि चीन ने कोरोना वायरस के सैंपल्स को जानबूझकर तबाह किया ताकि इस वबा के फैलाव के शुवाहत को मटाया जा सके। मिस्टर पोमिलो ने यह भी इल्जाम आयद किया है कि चीनी कम्युनिस्ट पार्टी ने आलमी अदारा सेहत को भी गलत मालूमात फराहम की।
چین نے شروع میں یہ بتایا کہ ایک خطرناک وبا پھیل چکی ہے، تاہم یہ نہیں بتایا تھا کہ وہ ایک انسان سے دوسرے انسان میں منتقل ہو سکتی ہے۔ چین نے کرونا وائرس کی تفصیلات اس وقت عالمی ادارہ صحت کو دیں جب یہ وائرس چین کے تمام صوبوں تک پھیل گیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ ایران نے کہا ہے کہ فوج نے ملک کے اولین ملٹری سیٹلائٹ کو کامیابی کے ساتھ مدار میں لانچ کر دیا۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی ایک رپورٹ کے مطابق پاسداران انقلاب نے بتایا ہے کہ سیٹلائٹ زمینی سطح سے 425 کلومیٹر اوپر مدار میں پہنچ چکا ہے۔ تہران حکومت نے امریکہ اور ایران کے مابین حالیہ کشیدگی کے تناظر میں اس پیش رفت کو اہم قرار دے دیا۔ ایران گزشتہ کئی ماہ سے سیٹلائٹ کو لانچ کرنے کی کوشش میں تھا، تاہم اسے مسلسل ناکامی کا سامنا تھا۔ نئے کرونا وائرس کی عالمی وبا کے دوران اس ایرانی اقدام کو عالمی سطح پر تنقید کا نشانہ بھی بنایا جا رہا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ حکومت نے سمندر پار پاکستانیوں کو ووٹنگ کا حق دینے کے لیے رجسٹریشن کا عمل شروع کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق اوورسیز پاکستانی کو ووٹنگ کا حق دینے کے لیے ایک بار پھر کوششیں تیز کر دی گئی ہیں۔ بیرون ملک پاکستانیوں کو ووٹنگ کا حق دلوانے کے لیے اہم اجلاس ہوا، جس میں مشیر پارلیمانی امور بابر اعوان، معاون خصوصی برائے اوورسیز زلفی بخاری، چیئرمین نادرا، ڈی جی آئی ٹی الیکشن کمیشن اور سیکرٹری پارلیمانی امور نے شرکت کی۔ اجلاس میں بیرون ملک پاکستانیوں کی ووٹنگ کے طریقہ کار اور سہولیات کا جائزہ لیا گیا اور اوورسیز پاکستانیوں کے لیے رجسٹریشن فوری شروع کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ نیشنل ہیلتھ سروس سٹاف کے کرونا ٹیسٹ کے لیے حکومت نے آرمی کی مدد حاصل کر لی۔ برطانوی میڈیا کے مطابق 40 فوجی جوانوں کو کرونا ٹیسٹ کرنے کی تربیت دی گئی اور یہ تربیت یافتہ جوان اپنی اپنی ریجمنٹ میں واپس جا کر باقی جوانوں کو تربیت دیں گے۔ فرنٹ لائن عملے کے ٹیسٹ بروقت نہ ہونے پر حکومت کو شدید تنقید کا سامنا ہے اور NHS عملے کے ٹیسٹ میں غلطی کی نشاندہی پر عملے کا ٹیسٹ دوبارہ کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ عملے کو دوبارہ ٹیسٹ کروانے کے لیے خط لکھ دیا گیا ہے۔ NHS عملے کے ساتھ ساتھ کیئر ہوم سٹاف کے ٹیسٹ بھی دوبارہ کیے جائیں گے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ جاپان کرونا وائرس سے نمٹنے کے لیے پاکستان کو $3.41 ملین دے گا۔ تفصیلات کے مطابق گزشتہ روز پاکستان میں جاپان کے سفیر نے ڈاکٹر ظفر مرزا سے ملاقات کی، جس میں پاکستان میں کرونا وائرس سے نمٹنے کے لیے انتظامات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ڈاکٹر ظفر مرزا نے کہا ہے کہ کرونا وائرس سے نمٹنے کے لیے وفاقی صوبے اور عسکری ادارے بھرپور مؤثر اقدامات کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان روزانہ کی بنیاد پر صورتحال کو مانیٹر کر رہے ہیں۔ جاپانی سفیر نے کہا ہے کہ پاکستان کے ساتھ اس مشکل کی گھڑی میں ساتھ ہیں۔ جاپان $3.41 ملین کی امداد کرونا وائرس سے نمٹنے کے لیے حکومت پاکستان کو دی جا رہی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ امریکہ کا اشتعال انگیز اقدام۔ جنگی بحری جہاز متنازع چینی سمندری حدود میں داخل ہو گئے۔ بدھ کے روز 2 امریکی جنگی بحری جہاز طویل عرصے سے تنازع کا شکار جنوبی چین کی سمندری حدود میں داخل ہو گئے۔ علاقے میں چینی جنگی بحری جہاز بھی موجود ہیں۔ تفصیلات کے مطابق ایک ایسا وقت جب دنیا کورونا وائرس کا مقابلہ کرنے میں مصروف ہے، ایسے وقت میں بھی امریکہ پر جنگی جنون سوار ہے۔ امریکہ نے دنیا بھر میں تشویشناک حالات ہونے کے باوجود جنوبی چین کی سمندری حدود میں اشتعال انگیز اقدام اٹھایا ہے۔ بتایا گیا ہے کہ بدھ کے روز 2 امریکی جنگی بحری جہاز متنازع جنوبی چین کے سمندری حدود میں داخل ہو گئے۔ امریکی جنگی جہاز اس علاقے میں ایسے وقت میں داخل ہوئے جب وہاں پہلے سے ہی چینی جنگی بحری جہاز موجود ہیں۔ ایسے میں دونوں ممالک کے درمیان تعلقات کشیدہ ہونے کا بڑا خدشہ پیدا ہو گیا ہے۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے امریکی بحری جہازوں کو خوف زدہ کرنے کی صورت میں ایرانی بوٹس کو تباہ کرنے کی دھمکی دے دی۔ ٹویٹر پر جاری اپنے ایک بیان میں کہا ہے کہ انہوں نے امریکی بحریہ کو ہدایت کی ہے کہ اگر ایرانی مسلح بوٹس امریکی جہازوں کو خوفزدہ کریں تو انہیں تباہ و برباد کر دیا جائے۔
عرب میڈیا کے مطابق امریکی صدر نے اپنے ٹویٹ میں ایرانی بورڈز کی جانب سے امریکی بحری جہازوں کو دھمکانے کے حوالے سے کسی واقعے کا ذکر نہیں کیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ اگر ایرانی مسلح بورڈز امریکی بحری جہازوں کے قریب آئیں تو امریکی نیوی انہیں تباہ کر دے گی۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔ پاکستان آرمی پائندہ باد۔